گردان میں سی ٹی ڈی کی کاروائی، بس اڈہ مردان سے بین الاضلاعی، اغوا کار گروہ کا سرغنہ گرفتار۔ سی ٹی ڈی کے مطابق ملزم الماس خان کا تعلق افغانستان سے ہے۔ ملزم 2017 میں اغوا کیس میں ملوث تھا۔ ملزم کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ مزید تفتیش ملزم سے جاری ہے اور اہم انکشافات کی توقع ہے۔ پشاور میں اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی اسد کیسر، وزیر اطلاعات شاہ فرمان اور ممبران صوبائی اسمبلی اور فاٹا مشران کے ساتھ نقیب کے قتل کے حوالے سے پریس کانفرنس۔ کراچی میں نقیب اللہ کے بہیمانہ قتل کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اسپیکر اسد کیسر: صوبائی اسمبلی میں اس کے قتل کے خلاف متفقہ طور پر قرارداد بھی منظور ہوا۔ ہم راؤ انور کے فوری گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہیں۔ پہلی بار پاکستان میں اس ایشو پر اتفاق سامنے آ گئی، اب ظاہر ہوا کہ سندھ میں سارے انکاؤنٹر جاری ہے۔ راؤ انور کے خلاف جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ سندھ حکومت پولیس کو با اختیار بناتا تو یہ نوبت نہ آتی۔ نقیب کے خاندان کی مرضی کے مطابق ایف آئی آر درج کی جائے۔ پریس کانفرنس میں خطاب: مقتول آسما کے لیے بلایا گیا ضلع کونسل اجلاس۔ ضلع کونسل کی جانب سے درندگی کی شکار آسما کے خاندان کے لیے 20 لاکھ روپے مالی امداد کا اعلان۔ ماضی میں زیادتی کی شکار مریم، شبنور اور دیگر دو بچیوں کے خاندانوں کے لیے بھی 5-5 لاکھ روپے کا اعلان کر دیا۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں بھی متاثرہ خاندانوں کے ساتھ مالی امداد کا اعلان کریں۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ آسما کیس کا سوموٹو ایکشن لے۔ پولیس آسما کے قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کرے۔ مشترکہ اعلامیہ جج۔ مردان میں مقتول آسما کے لیے بلایا گیا ضلع کونسل اجلاس انتشار کا شکار۔ ضلع کونسل مچھلی بازار میں تبدیل۔ ضلع کونسل کے ممبر واجد نے ڈی پی او مردان اور ڈپٹی کمشنر کو تنقید کا نشانہ بنایا، جس پر تحریک انصاف کے شیر بہادر سکھپا ہو گئے۔ تحریک انصاف کے دونوں ممبران کے درمیان سخت جملوں کا تبادلہ۔ باجوڑ ممن ایجنسی اور خیبر ایجنسی کے لیڈی ہیلتھ ورکروں کا مطالبات کی منظوری کے لیے فاٹا سیکریٹریٹ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔ 1 جولائی 2017 سے اب تک تنخواہیں نہیں دی گئی۔ بات لیڈی ہیلتھ ورکرز کی، تنخواہیں 2-2 سال سے نہیں دی گئی۔ اگر فوری طور پر تنخواہیں جاری نہ کی گئی تو پولیو بند کر دیں۔ کوہاٹ میں آل پرائمری ٹیچر ایسوسی ایشن کا پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت کی جانب مقرر کی گئی مانیٹرنگ ٹیم کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرے میں کوہاٹ، ہنگو، کرک اور جنوبی اضلاع کے اساتذہ کی بھاری تعداد میں شرکت۔ ہیڈ ماسٹر شرافت خان کو مانیٹرنگ کے عمر فاروق نے تھپڑ مارا، جو کہ مجرمانہ اقدام ہے۔ صدر ابتا طارق محمود: عمر فاروق کے خلاف صوبائی حکومت فوری قانونی کاروائی کرے۔ ایم آئی یو کے عمر فاروق کو فوری معطل کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اساتذہ میں ہماری قوم ہے، ان پر طلبہ کے سامنے ہاتھ اٹھانا عزت و ناموس کو مجروح کرنا ہے۔ صدر ابٹا کا مظاہرین سے خطاب۔ نوشہرہ اباخیل میں شارٹ سرکٹ سے آگ بڑھ اٹھی۔ آگ نے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ سے لاکھوں کا سامان جل کر ہاکستر، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ریسکیو کی ٹیموں نے بروقت پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ محکمہ پشاور میں محکمہ بہبودی آبادی لطیف آباد کا سینٹر کرائے کی ادائیگی نہ ہونے کے باعث بند کر دیا گیا۔ مالک مکان نے 1 سال کا کرایہ ادا نہ کرنے پر سینٹر کو تالا لگا دیا۔ سینٹر پشاور کے دیہی علاقوں میں بہبودی آبادی کے لیے کام کرتا تھا۔ 5,000 روپے ماہانہ کرایہ ہے، کرایہ 1 سال سے ادا نہیں کر سکتے۔ مالک مکان: بخشو پل، لطیف آباد اور خزار پانی کے سینٹرز بھی کرایہ ادائیگی نہ ہونے کے باعث بند کر دیے۔ ذرائع محکمہ بہبودی آبادی فنڈز کی کمی کا شکار ہیں۔ 65 دفاتر میں 45 دفاتر پشاور میں کرائے کے مکانات میں کام کر رہے ہیں۔ ذرائع محکمہ بہبود آبادی: 2013 سے لوکل گورنمنٹ کے زیر انتظام آنے کے بعد فنڈز نہیں مل رہا۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر نے 7 مختلف سینٹرز، جو کہ بی ایچ یو میں واقع ہے، کو 10 دنوں میں خالی کرنے کا نوٹس بھی دے دیا۔ بی ایچ یو میں بھی محکمہ بہبود آبادی کے دفاتر بند ہونے کا خطرہ۔ آبادی کو کنٹرول کرنے والے خود دفاتر سے محروم۔
पिशावर में एंटी नारकोटिक्स फोर्स की कार्रवाई, मुंशियात फरोश गिरफ्तार। पिशावर कोहाट के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में मुंशियात फरोख करने एएनएफ के हाथ चढ़ गए। यूनिवर्सिटी और कॉलेजों के बाहर मुंशियात फरोख करने वाले चार अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान कोहाट यूनिवर्सिटी, इस्लामिया कॉलेज और पिशावर यूनिवर्सिटी में तालिब इल्मों को मुंशियात फरोख करते थे। मुलजिमान से 80 ग्राम हीरोइन, 170 किलोग्राम आइस, 200 किलोग्राम चरस बरामद। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मर्दान के चिल्ड्रन वार्ड में डॉक्टरों की गफलत से कोई बरमोल काटलन के रिहायशी रहम गनी का 8 साल बच्चा जबहा। दवाहकीन का अस्पताल में डॉक्टरों के खिलाफ हंगामा आराई। बच्चा आज सुबह 11 बजे दाखिल किया गया था कि शाम को शदीद बुखार की वजह से डॉक्टरों की मुबैना गफलत की वजह से जबहा हो गया। बच्चे की मौत पर लवाहकीन ने अस्पताल के डॉक्टरों के खिलाफ भरपूर हंगामा आराई की और गम गुस्से का इजहार किया। 8 साल उबैद को मामूली बुखार था, लेकिन डॉक्टरों ने तवज्जो नहीं दी। वालिद डॉक्टरों को कई बार बच्चे की चेकअप का शिकायत किया, मगर कमरे से वार्ड तक आने की जहमत नहीं।